عشاء سے فجر تک محفل نعت بھی ہوئی، عوام بھی اسی طرح بیٹھے رہے اور نعت خواں بھی اسی طرح پڑھتے رہے. تو آج میرا خیال وہ ملک وال کی یاد تازہ ہو رہی ہے، تو انشاءاللہ تعالی کچھ نئے کلام بھی ہوں گے. آپ کی محبت شفقت چاہیے، محبت کے ساتھ درود شریف کا نذرانہ سبھی احباب پیش کرنے. صلی اللہ علیہ گیا طلال بدر علینا طلال بدر علینا من سنية الوداع وجب شكر علينا ما دعا لله داعي مولا يا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سید الکونین وکلین والفریقین من عرب ومن عجم هو الحبیب الذی حول من الأهوال مقتحمي هو الحبيب الذي لكل حول من الأهوال مقتحمي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العملي
واحسن من قلم ترقت عيني واجمل من قلم طلد النساء. یا رسول اللہ میری آقا مدنی ڈھولا واحسن من قلم ترقت عینی واجمل من قلم طلد النساء. خلقت مبرا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. فإن بي لإرد محمد منكم وقاء ما إن مدحت محمدا بما قالتي ولكن مدحت مقالتي بمحمد. اسی محبت کے ساتھ دروشی